गुज़र तो जाएगी तेरे बग़ैर भी लेकिन गुज़र तो जाएगी तेरे बग़ैर भी लेकिन बहुत उदास बहुत बेकरार गुज़रेगी। नाज़रीन, मैं हूँ बिस्मिल आफ्ताब आलम और आप देख रहे हैं उर्दू हिंदी नॉलेज चैनल। आज जो मैं इंतख़ाब आपके सामने पेश करूँगा उसमें हम जो बात करेंगे वो तहक़ीक़ के उसूल पे बात करेंगे। तहक़ीक़ और तनक़ीद पे हम लोगों की बात हो रही थी। इससे पहले की वीडियो में हम तहक़ीक़ पे बात कर भी चुके हैं कि तहक़ीक़ और तनक़ीद में क्या फ़र्क है। आज जो बात होगी वो तहक़ीक़ के उसूल और उसके तरीक़े पे होगी कि तहक़ीक़ का क्या उसूल होना चाहिए, तहक़ीक़ कैसे एक महक़क़ को तहक़ीक़ कैसे करनी चाहिए। सबसे पहले इसमें जो मैंने तहक़ीक़ के उसूल का जो तरीक़ा लिया है उसमें क़ाज़ी अब्दुल वदूद जो तहक़ीक़ निगार हैं उनसे मैंने ये उसूल का तरीक़ा आपके सामने उसूल उन्होंने जो बताए हैं तहक़ीक़ के वो पेश करूँगा। तो क़ाज़ी अब्दुल वदूद ने तहक़ीक़ के चंद उसूल बताए, ख़ास तौर से 5 उसूलों पे उन्होंने बात की तहक़ीक़ में। सबसे पहला देख लीजिए, क़ाज़ी साहब लिखते हैं कि किसी मौजू पर तहक़ीक़ करने से क़ब्ल महक़क़ को इस बात को यकीन बना लेना चाहिए कि वो इस मौजू पर काम करने के लिए अहलियत रखता है कि नहीं और मौजू के साथ किस हद तक इंसाफ़ कर सकता है। अगर उसको लगे कि वो मौजू पर काम करने के लिए सलाहियत नहीं रखता है तो उसको काम नहीं करना चाहिए। पहले कहने का मतलब ये है, क़ाज़ी अब्दुल वदूद साहब कह रहे हैं कि एक महक़क़ को सबसे पहले किसी भी मौजू पर तहक़ीक़ करने से पहले ये बात समझ लेनी चाहिए कि हमको इस पर कितना दस्तरस हासिल है और कितनी मुझको इसकी जानकारी है। उसके बाद ही उस मौजू पे तहक़ीक़ करनी चाहिए, क्योंकि तहक़ीक़ और तनक़ीद में थोड़ा सा ही फ़र्क है और तहक़ीक़ कब तनक़ीद हो जाए इसके लिए ख़याल रखने की ज़रूरत है। तो तहक़ीक़ जो है वो सिर्फ़ अच्छाइयों को तलाश करने की बात करती है। तो अगर किसी भी महक़क़ को इस बात की अहलियत नहीं है, उसे इतनी सलाहियत नहीं है कि वो इसके साथ इंसाफ़ कर सकता है या उसकी पूरी जानकारी जिस मौजू की नहीं है, तो उस महक़क़ को तहक़ीक़ के लिए उस मौजू को नहीं चुनना चाहिए। इसके बाद में दूसरा जो उन्होंने उसूल बताया है वो है, एक महक़क़ के लिए ज़रूरी है कि वो मुबालग़ा आराई से बचे और सच हक़ बात को लिखने की कोशिश करे, चाहे वो बात किसी के ख़िलाफ़ ही क्यों ना हो। हाँ, मतलब ये है कि एक महक़क़ जो है, जो तहक़ीक़ निगार है, उसको मुबालग़ा आराई से बचना चाहिए। मुबालग़ा आराई बढ़ा चढ़ा कर अपने पास से बातें बयान कर देना। जैसे मिसाल के तौर पे आप मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद जो हैं उनकी अगर आप किताब पढ़ेंगे, उसका मताला करेंगे, उनकी किताब है आब हयात। उन्होंने जिस तरह से उस किताब के अंदर जो शेख इब्राहिम ज़ौक़ हैं उनको कितने मुबालग़ा आराई से उनके लिए काम लिया है, उनकी मुबालग़ा आराई कितनी ज़्यादा कर दी है, गालिब से बहुत ही ज़्यादा मतलब दर्जा उठाकर उनको बयान कर दिया है। तो ये बहुत ही गलत है। मुबालग़ा आराई से काम नहीं लेना है, जो सच बात है सच को तलाश करना ही तहक़ीक़ होता है। इसके बाद में तीसरा जो क़ाज़ी अब्दुल वदूद ने जो उसूल बताया है, क़ाज़ी साहब कहते हैं, ज़ेरे नज़र यानी जिस मौजू की आप तहक़ीक़ करने जा रहे हैं, ज़ेरे नज़र मौजू के मुख्तलिफ़ अज्ज़ा हो सकते हैं, उनमें कुछ बहुत अहम हो सकते हैं और कुछ गैर अहम। महक़क़ के लिए ज़रूरी है कि वो सारे अज्ज़ा पर नज़र डाले और उनमें एक ख़त इम्तियाज़ कायम करके दोनों पर मुनासिब तवज्जो सर्फ़ करे। हाँ, कहने का इसमें क्या कहना चाह रहे हैं क़ाज़ी अब्दुल वदूद साहब, वो कह रहे हैं कि जिस मौजू पर आप तहक़ीक़ करने जा रहे हैं, यानी जो महक़क़ हैं जिस पर तहक़ीक़ करने जा रहे हैं, हो सकता है जिसको आप तहक़ीक़ करने के लिए जिस मौजू को आपने चुना है उसके कुछ और भी
معنی ہو سکتے ہیں، اور آپ جس معنی کو اپنی نظر سے دیکھ رہے ہیں وہ دوسرا معنی ہو سکتا ہے۔ تو جو اجزاء جتنے بھی تحقیق کر رہے ہیں تو اس شعر کے جتنے بھی معنی ہیں، اس میں جتنے بھی معنی نکلے 1 2 3 تشریح کرنے سے، تو ہر معنی کو، ہر موضوع کو، اس میں جتنے بھی مفہوم بیان کیے گئے ہیں، ہر مفہوم کی سچائی کو آپ بیان کریں۔ یہ نہیں کہ جو اس میں جو موضوع آپ کو پسند ہے اس شعر میں مطلب کئی ہیں، اور آپ کو جو مطلب صحیح لگا، جو مفہوم صحیح لگا، آپ نے اس کی تحقیق کر دی، اس کی سچائی بیان کر دی، باقی پہلوؤں کو چھوڑ دیا۔ ایسا نہیں کر سکتے۔ یہی ہے مناسب، یہ ہے توجہ صرف کرے، وہ دونوں یا 2 ہوں 3 ہوں، جتنے بھی موضوع ہیں ان پر سب پہ اس کو بات کرنی ہے محقق کو۔ چوتھا جو پوائنٹ ہے، محقق کو چاہیے کہ وہ اپنی بات آسان، غیر مبہم، غیر رنگین انداز میں کہنے سے پرہیز کرے۔ جیسے خطیبیانہ اور جو مقررانہ لہجہ اختیار کر لیتے ہیں تحقیق نگار، اس سے پرہیز کرنا ہے۔ تو محقق کو کیا چاہیے ہے کہ وہ آسان اور جو غیر رنگی انداز میں کہنے کی جو باتیں ہیں پرہیز کرے، ان باتوں سے پرہیز کرنا چاہیے کہ آسان کرنے کے چکر میں آپ اس کی سچائی کو بھول جائیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اس کے بعد میں 5واں جو پوائنٹ ہے، اگر کوئی کتاب مختلف بار شائع ہو چکی ہے، یعنی کسی بھی کتاب پر آپ تحقیق کر رہے ہیں، کسی بھی موضوع پر آپ تحقیق کر رہے ہیں اور وہ کئی مرتبہ مختلف بار شائع ہو چکا ہے، تو کیا کرنا ہے؟ تو ان کو عبارت میں قد اختلاف موجودہ ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس میں کئی بار شائع ہوئی ہے، تو ہو سکتا ہے اس میں جو چیزیں بیان کی گئی ہیں ان میں مختلف چیزیں ہر بار بدلتی رہتی ہیں۔ یعنی یہ ایسے مثال کے طور پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ کسی سے کوئی بات کہیں اور وہ بات سیم نہ کہہ کر وہ شخص تیسرے شخص کے پاس اس کو بڑھا چڑھا کر یا گھٹا کر بتا دے گا، اس کے بعد وہ چوتھا 5ویں کے پاس پہنچائے گا، تو اس میں کئی بار رد و عمل کئی بار اس میں تبدیلی ہو سکتی ہے۔ تو انہوں کا کہنے کا مطلب ہے قاضی عبدالودود کا کہ اگر آپ جس موضوع پر تحقیق کر رہے ہیں، یعنی جس موضوع کو آپ نے تحقیق کے لیے چنا ہے اور وہ اگر کئی مرتبہ شائع ہو چکا ہے، مختلف بار شائع ہو چکا ہے، تو آپ کو کیا کرنا ہے؟ تو آخری ایڈیشن جو اس کا ہوگا اس پر آپ کو بھروسہ کرنا چاہیے۔ یعنی آخری بار وہ کب شائع ہوئی ہے، آپ اس پر یہ اپنے ذہن میں رکھیں، اس شرط کے ساتھ اس کتاب کے مصنف نے کتاب میں اصلاح کی ہو، کہ اگر اس نے اس میں اصلاح کی ہے تو آپ آخری والے ایڈیشن کو ہی صحیح مان کر آپ اس کی تحقیق کرنا شروع کریں۔ اس کے بعد میں تحقیق کا طریقہ کار کیا ہے، اس کے بھی 5 اصول انہوں نے بتائے ہیں کہ تحقیق کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے، کیسے ایک محقق کو کیا کرنا چاہیے۔ ایک محقق وہ سب سے پہلے موضوع کا انتخاب سوجھ بوجھ کے ساتھ کرنا چاہیے، پہلے سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے، پہلے سوچ لو اس کا سمجھ، اس کے بعد میں دوسرا عمل کیا ہونا چاہیے، محقق جو ہے اس کو مجوزہ خاکہ تیار کرنا چاہیے۔ اور تیسرا جو اصول ہے مواد کو جمع کرنا، اس کے لیے مخطوطات، رسائل، انڈر بیز کتب جو ہے وغیرہ کے مدد لے سکتا ہے۔ کہنے کا مطلب ہے جو کتب خانے ہیں، جو لائبریری ہیں، جو قدیم لائبریری ہے اسی سے متعلق ان کا سہارا لے سکتا ہے۔ اور دوسری بات، مواد کو یکجا کرنا چاہیے، اکٹھا کر کے پھر اس کے بعد تحقیق کرنا چاہیے۔ ایسا نہیں کہ آپ کو کسی چیز کا علم پورے طرح سے نہیں ہے اور آپ نے تحقیق کرنا شروع کر دیا۔ چوتھا پوائنٹ اگر آپ دیکھیں گے تو اس میں کیا کہنا چاہتے ہیں، مواد کا مطالعہ کرنا اور اہم نوٹ لینا چاہیے۔ یعنی پہلے سارے اس کے بارے میں مطالعہ کر لیجئے جس کی آپ تحقیق کرنا چاہ رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد میں اس میں جو اہم نوٹ ہوں ان کو اپنے پاس رکھے اور ان پہ نظر رکھتے ہوئے تحقیق کر سکتے ہیں۔ 5واں کیا ہے، مواد کو اچھی طرح سے پڑھنے کے بعد ضروری اور غیر ضروری کو الگ کرنا چاہیے۔ یعنی اگر آپ نے جو
مواد اکٹھا کیا ہے کسی تحقیق کرنے کے لیے، کسی کتاب کا یا کسی صنف کا، تو کیا کرنا ہے کہ اس میں جو ضروری اور غیر ضروری چیزیں ہیں ان کو الگ رکھنا چاہیے، پھر اس کے بعد تحقیق کے لیے اپنی قلم چلانا چاہیے۔ تو آج میں نے جو آپ کو سامنے انتخاب پیش کیا یا جو گفتگو کی ہے، اس میں ہم نے تحقیق کے اصول اور طریقہ کار پہ میں نے بات کی ہے۔ اب اگلی ویڈیو میں ایک نئے موضوع کے ساتھ میں آپ کے سامنے حاضر ہو جاؤں گا، تب تک کے لیے شکریہ، خدا حافظ۔